आज आपकी मुलाकात नौजवान वकील मलिक फ़हीम खोखर के साथ करवाते हैं। इंसानियत का दर्द रखने वाला ये वकील हर साल रमजानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में 100 लावारिस कैदियों को आजाद कैसे करवाते हैं। मलिक फ़हीम खोखर की जिंदगी की पहली कमाई 1500 और फिर इन्होंने ऐसा क्या किया कि अब करोड़ों कमाते हैं। बतौर वकील मलिक फ़हीम खोखर ने अपने आप को मनवाने के लिए किन किन मुश्किलात का सामना किया, इनका लाइफ स्टाइल और प्रोटोकॉल कैसा है, मजीद इनकी मेहनत और कामयाबी की क्या है कहानी, जानते हैं मलिक फ़हीम खोखर की ही जुबानी। पाकिस्तान का वाहिद वकील हूँ जो हर साल रमजान के महीने में 100 लावारिस कैदियों को छुड़वा कर दफ्तर में लाकर नए कपड़े पहनाकर बस पर बिठाकर घर भेजता हूँ। फ़हीम साहब, शोहरत ने आपकी पर्सनैलिटी पे क्या असरात मुरतब किए हैं? दुश्मन बहुत ज्यादा बात अपनी अपनी सोच की है, जी हो जाए पीर हो जाए मुरीद, वो आपने बात सुनी होगी। वकला हजरात आपको बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, आपके साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान के जितने भी वकील हैं ये सारे मेरी जान, मेरी शान, मेरी आन है। सोशल मीडिया पे आने का आपका इरादा कैसे हुआ? मैंने सोचा यार मैं भी इस पे प्लेटफॉर्म पर आकर लोगों को कानूनी अवेयरनेस देता हूँ। आपकी जिंदगी की पहली कमाई कितनी थी? वकालत की जिंदगी की पहली कमाई मैंने एक पार्टी से 1500 रुपया फीस ली थी, मुझे आज भी याद है। वकालत का पहला दिन मैं मोटरसाइकिल पर अदालत में जाता था। मिस्टर पतलू, उनके साथ एक वाकया बड़ा ट्रेंडिंग में है, वो क्या इशू है? वो एक खातून है राबिया असलम, वो उसकी बीवी है। उसने 2020 या 21 में आई थिंक उससे शादी की थी, निकाहनामा रजिस्टर्ड है। इस केस को लेके मिस्टर पतलू को कोई मैसेज देना चाहे? मेरी उससे कोई जाती दावत नहीं है, केस की हद तक बस वो मेरा मुखालिफ साइल है। अच्छा फ़हीम साहब, आपको शेर व शायरी से कितना लगाव है? कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। वकला में आपका सबसे फेवरेट वकील कौन सा है? मेरे एक बड़े भाई हैं सैयद फरहाद अली शाह साहब, वो प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ही हैं इस वक्त मौजूदा। मैं उन्हें बड़ा पसंद करता हूँ, इसलिए पसंद करता हूँ कि वो वकला की आवाज भी बनते हैं। Oh Allah, the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah. फ़हीम साहब, शोहरत ने आपकी पर्सनैलिटी पे क्या असरात मुरतब किए हैं? दुश्मन बहुत ज्यादा बन गया। अच्छा, जहाँ बहुत सारे लोग आप पे तनकीद कर रहे हैं, वहीं बहुत ज़्यादा लोग आपको अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, उन्हें क्या कहना चाहेंगे? जो अप्रिशिएट कर रहे हैं वो भी मेरे अपने हैं, जो तनकीद कर रहे हैं वो भी मेरे अपने हैं। बात अपनी अपनी सोच की है, जी हो जाए पीर हो जाए मुरीद, वो आपने बात सुनी होगी। अगर पीर गालां कटे तो मुरीद भी सारे गालां कट देने, और अगर पीर फ़िक्र और ज़िक्र सिखाए तो फिर सारे मुरीद भी ज़िक्र और फ़िक्र का ही सोचते हैं। इसलिए हमारे माशरे की ये तल्ख हकीकत है कि लोग हमेशा अपने पीर के पैरोकार होते हैं, फिर आगे पीर पर पता चलता है कि पीर कैसा है। ज़बरदस्त। अच्छा, मैंने नोट किया सोशल मीडिया पे जहाँ कुछ लोग आप पे तनकीद कर रहे हैं, वहाँ पे एक बड़ी मज़े की चीज़ इंटरेस्टिंग जो मुझे लगी है, वकला हजरात आपको बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, आपके साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं। तो अब वकला की मोहब्बत को किन लफ्ज़ों में बयान करेंगे? देखें जी, वकालत मेरी पहचान है, वकालत मेरी शान है, वकालत मेरी आन है, और पाकिस्तान के जितने भी वकील हैं ये सारे मेरी जान, मेरी शान, मेरी आन है। मैं इनसे हट नहीं सकता। मैं आज जिस मुकाम पर भी हूँ, सबसे पहले वालिदैन की दुआओं के बाद मेरे वकला भाइयों का प्यार मोहब्बत है। अगर हम वकीलों का आपस में प्यार मोहब्बत और जोड़ इकट्ठ ना हो तो कब से हम लोग जनाब बिखर जाएं और कब से हम जलील और रुसवा हो जाएं। मलिक फ़हीम खोखर को अपने आप को मनवाने के लिए किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? ज़िंदगी में आपके है ही इम्तिहान। आप जब पैदा होते हैं उस वक्त से ले कर आपके मरने तक इम्तिहान ही होता है आपकी ज़िंदगी में, और कोई भी इस दुनिया में बंदा ऐसा नहीं है जिसकी इम्तिहान से ज़िंदगी बाहर हो। तो ये ज़िंदगी के इम्तिहान साथ साथ चलते रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन पर पुख्ता रहे हैं, इरादे के साथ मजबूत खड़े रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब आप किसी जगह पर इरादे के साथ मजबूत खड़े हो जाएं तो फिर कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी इसी सोच के साथ इस मैदान में आया था। बड़े सारे लोगों ने मुझे बुरा भला भी कहा, अपनी सोच थी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस तरफ ध्यान ही नहीं किया, हम अपने काम की तरफ लगे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात ने आज एक नाम बना दिया। ज़बरदस्त। अच्छा, आप एक कामयाब वकील तो हैं ही, लेकिन सोशल मीडिया पे आने का आपका इरादा कैसे हुआ? आपके माइंड में ख्याल कैसे आया? सोशल मीडिया पर मैं देखता कि लोग ख़वातीन के साथ नाच रहे हैं, गा रहे हैं, वल्गैरिटी फैला रहे हैं, बेहूदगी फैला रहे हैं। तो मैंने सोचा यार मैं भी इस पे प्लेटफॉर्म पर आकर लोगों को कानूनी अवेयरनेस देता हूँ। लोगों को मैं बताता हूँ कि अगर आपकी बहन बेटी को तलाक हो जाए तो फिर आपने सामान जहेज कैसे वसूल करना है।
اگر پولیس آپ کو بغیر اجازت کے آپ کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے, آپ کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتی ہے, تو پھر آپ کے پاس کون سے حقوق ہیں جن کے مطابق آپ پولیس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں؟ پھر میں نے ادھر آ کے لوگوں کو قانونی اویئرنیس دی اور بڑے سارے لوگوں کو میں نے گھر بیٹھے ہی آدھا وکیل بنا دیا, اور الحمدللہ اسی وجہ سے لوگ مجھے پسند کرتے ہیں کہ میں لوگوں کو قانونی آگاہی دیتا ہوں اسی پلیٹ فارم پہ, سوشل میڈیا پہ. اور دوسرا, میں جتنے بھی پنجاب میں لاوارث قیدی ہیں جیلوں میں, جن کے پیچھے آنے والا کوئی نہیں ہے, میں گاہے بگاہے الحمدللہ ان کو رہائی کروا کے گھر بھیجتا ہوں, نئے کپڑے پہنا کر, اپنے پاس سے کرایہ دے کر. اور جب سوچیں اچانک جو بندہ اپنے ماں باپ بہن بھائیوں کے پاس جاتا ہے, اس کے لیے کیا خوشی کی بات ہوتی ہے کہ اسے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کون بندہ میری ضمانت کروا رہا ہے. جب اس کی ضمانت ہو جاتی ہے, اس کو جناب لا کے پالر سے تیار کروا کے, اچھے کپڑے پہنا کر, اچھے جوتے پہنا کر جناب اس کو گھر چھوڑ کر آتا ہوں, تو پھر بڑی ساری دعائیں بھی لیتا ہوں, اللہ کا شکر ہے. زبردست. اچھا, ایک کامیاب وکیل کو کن اصولوں پر عمل کرنا چاہیے؟ کامیاب ہونے کے لیے زندگی میں آپ نے اپنی ایک بات یاد رکھنی ہے کہ جس پارٹی کے ساتھ آپ وکیل ہیں, یا جس پارٹی نے آپ کو اپنا مقرر وکیل کر لیا ہے, جس سائل کے ساتھ آپ کھڑے ہیں, آپ نے اس کی خرید و فروخت نہیں کرنی. کبھی زندگی میں آپ نے اپنا ضمیر نہیں بیچنا. آپ کی زندگی میں ایسے بڑے سارے حادثات ہوتے ہیں, ایسے لمحات آ جاتے ہیں کہ دوسری پارٹیز کہتے ہیں کہ وکیل صاحب تہاڈی مہربانی اپنے سائل سے کہ ہمارے ساتھ صلح کر لے یا ہمارے ساتھ سیٹلمنٹ کر لے. تو کبھی بھی آپ نے وہ پل کا رول اختیار نہیں کرنا کہ یار تہاڈی مہربانی آپ سیٹلمنٹ کر لو. آپ نے سائل کی مرضی کے ساتھ چلنا ہے. سائل نے اگر کہنا جناب میں صلح کرنا چاہ رہا ہوں, تو پھر آپ اس میں پل کا رول اختیار کر لیں. اور اگر سائل کہہ رہا ہے کہ جناب نہیں میں نے قانونی کارروائی پر قائم رہنا ہے, تو پھر آپ نے اس کا پورا ساتھ دینا ہے. زبردست. ایک میں آپ سے پرسنل سوال کرنا چاہوں گا, ملک فہیم کھوکھر نے اب تک کتنے کیس لڑے ہیں اور کتنے ون کیے اور کتنے ہارے ہیں آپ؟ دیکھیں جی, وکیل کوئی بھی پوری دنیا میں یا پورے پاکستان میں ایسا نہیں ہوگا جس کی مقدر میں کامیابی کے ساتھ ناکامی نہ ہو. میرے بھی بڑے سارے ایسی کیسز ہیں جن میں میں ناکام ہوا ہوں, اور بڑے سارے ایسے کیسز ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے میری سوچ سے زیادہ مجھے عزت دی اور میں کامیاب ہوا. وکیل کی زندگی میں اونچ نیچ آتی رہتی ہے, لیکن الحمدللہ کہ میرا رزلٹ جو ہے نا وہ 85 سے 80% ہے. الحمدللہ جو سائل میرے پاس آتا ہے نا, الحمدللہ میں اس کو کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہوں, اس کو آسائش کی طرف لے کر جاتا ہوں. سائل کی ذمہ داری کو میں اپنی ذمہ داری سمجھ لیتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ پھر الحمدللہ میں کامیاب ہوتا ہوں. میں آپ کو ایک بڑی خوبصورت سی بات بتاتا ہوں کہ جب میں کسی عدالت میں داخل ہوتا ہوں نا کسی سائل کے ساتھ, تو میں داخل ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ذات سے 3 دفعہ ایسے ہاتھ جوڑ کر مدد مانگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میری مدد کیجیے گا, اللہ کی ذات میری مدد کیجیے گا. اور پھر میں جا کر جب الحمدللہ بحث و تکرار کرتا ہوں تو اللہ کی ذات مجھے کامیابی دیتی ہے. زبردست. بظاہر تو آپ کے پروٹوکول اور آپ کی پرسنالٹی میں بڑی کشش نظر آ رہی ہے, کیا حقیقت میں بھی ایسا ہے؟ وکیلوں کے ساتھ اگر زندگی, میں وکلاء کو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ زندگی میں پیسہ کماتے ہیں نا تو اپنی جان پر ضرور لگائیں, کیونکہ یہ زندگی ایک بار ملتی ہے, بار بار نہیں ملتی. انسان قبر کی مٹی بن جائے نا تو اس کے بعد رشتہ دار دوسرے دن دعا بھی نہیں کرنا دے. ایسے کو میری گل یاد رکھنا کہ جو وکیل ہے نا ان کو اپنی سیکیورٹی کے لیے ایسا اپنی جان کی حفاظت کے لیے اپنے ساتھ ایسا 1-2 ایسے ملازم ضرور رکھنے چاہیے, تاکہ دوسروں کو یہ پتہ ہو کہ یار اگر وکیل کا کچھ برا سوچیں گے, کیونکہ میں فوجداری کا کام کرتا ہوں, کریمنل ورک میرا زیادہ ہے, تو میرے دوسرے ضلعوں سے لوگوں کے ساتھ ظاہر سی بات ہے جب آپ کسی کے وکیل ہوتے ہیں تو پھر آپ عدالت میں اپنے سائل کی سائڈ لینے کے لیے ہر طرح سے پیش ہوتے ہیں. کبھی کبھی بدتمیزی بھی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی کچھ ایسے سخت اور تلخ الفاظ نکل جاتے ہیں آپ کے منہ سے جو دوسرا سائل پارٹی کہتی ہے جی وکیل ہمارے مخالف ہو گیا ہے. تو اس لیے آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی سیکیورٹی مضبوط رکھنی چاہیے, اپنی آنکھ کو تیز رکھنا چاہیے, اپنی آنکھ کو آپ کی آنکھ رکھنی چاہیے کہ کہیں آگے پیچھے سے کوئی ایسا کوئی آپ کا برا تو نہیں سوچ رہا. کیونکہ ہمارے پاکستان میں, ہمارے پنجاب میں بڑے سارے وکلاء جن کا قتل ہوا, جو بیچارے وکلاء شہید ہوئے, ان کے بعد میں کوئی پرسان حال نہیں ہوا. پنجاب پولیس کا خدا نہ خواستہ کوئی افسر یا کوئی کانسٹیبل یا کوئی بھی ایسا شہید ہو جائے تو یہ 24 گھنٹے کے اندر جناب اس کو ٹریس کر لیتے ہیں جنہوں نے اس کو نقصان کیا ہوتا ہے. لیکن ہمارا یہ المیہ ہے پاکستان میں کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی وکیل قتل ہو جائے تو کئی دن, کئی ماہ, کئی سال گزر جاتے ہیں جناب اس کا نا انصاف ملتے. وکیل خود زندہ رہے تو وکیل انصاف لے لیتا ہے, لیکن خدا نہ خواستہ اگر وکیل اس دنیا سے چلا جائے تو اس کے بہن بھائیوں کے لیے, ماں باپ کے لیے انصاف لینا ذرا مشکل ہوتا ہے. اس لیے وکیل کو چاہیے کہ اپنی حفاظت کے لیے اپنے پاس ہر چیز وہ رکھے جو آپ کے مخالف کو پتہ ہو کہ یار اگر خدا نہ خواستہ اچانک اس پر کوئی اٹیک کریں گے تو یہ ہمارا بھی نقصان کر سکتا ہے. اچھا, جہاں شہرت نے آپ کی پرسنالٹی کو 4 چاند لگائے ہیں, آپ کو کافی کلائنٹس بھی نئے ملے ہوں گے, لوگ جانتے ہیں, سیلفیز لیتے ہیں, میڈیا میں
آپ کو بڑی پروٹوکول دیا جاتا ہے, بہت سارے میڈیا چینلز آپ کا انٹرویو کرنے آتے ہیں, تو یہ جو شہرت ہے اس کو آپ کیسے سنبھال رہے ہیں؟ شہرت جو ہوتی ہے نا, یہ ایک ریت کا پہاڑ ہوتا ہے. یہ آپ نے میری بات لکھ لینی ہے کہ جو شہرت ہوتی ہے یہ ایک ریت کا پہاڑ ہوتا ہے. اس کو آپ ہلکی سی انگلی لگائیں تو یہ سارا کا سارا پہاڑ گر جاتا ہے. اس لیے پہاڑ بنانا آسان ہوتا ہے لیکن اس کو برقرار رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ہر وقت طوفان, آندھی, بارش, روڑے اٹکانے والے زندگی میں آپ کے لوگ موجود ہوتے ہیں جن کی یہ کوشش ہوتی ہے یہ ریت کا جو پہاڑ ہے نا ہم کسی نہ کسی طرح اس کو گرا دیں. تو اس کو برقرار رکھنا آپ کے لیے سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو برقرار کیسے رکھنا ہے. اس لیے ایک پہاڑ بن تو چکا ہے لیکن اس کو برقرار رکھنا جو نا وہ کسی بڑی مشکل سے بس کی بات ہوتی ہے. یہ اللہ کی مدد ہو اور دوسرا انسان چکنا رہے تو پھر انسان اپنی عزت بچا سکتا ہے. زبردست, یہ تو ہوگی کام کی باتیں. اب ہم کچھ اور گپ شپ کرتے ہیں. اچھا, کوئی ایسی پرسنالٹی جن سے آپ کو ملنے کا بہت شوق ہو یا جن سے مل کے آپ کو بہت اچھا فیل ہوتا ہو؟ اب یہ دل کرتا ہے کہ بس جا کے روزہ رسول کی زیارت کریں, وہاں پر جا کے کوئی اللہ تعالی سے دعا کریں اور کہیں کہ اللہ پاک یہ عزت کو برقرار رکھیے گا اور جو مخالفین ہیں, حاسدین ہیں, ان سے ذرا محفوظ رکھیے گا. آمین. اچھا, وکلا میں آپ کا سب سے فیورٹ وکیل کون سا ہے اور کیوں ہے؟ ریزن بھی بتانی. وکیل بڑے بڑے اچھے ہیں. ان میں سے کوئی آپ کا فیورٹ ہوتا ہے, کوئی آئیڈیل ہوتا ہے جن کو آپ فالو کرتے ہیں, آپ کو اچھا لگتا ہے؟ میرے ایک بڑے بھائی ہیں سید فرحاد علی شاہ صاحب, وہ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب ہی ہیں اس وقت موجودہ. میں انہیں بڑا پسند کرتا ہوں, اس لیے پسند کرتا ہوں کہ وہ وکلا کی آواز بھی بنتے ہیں. وکلا کو جہاں پہ کوئی پریشانی آ جائے, مشکل آ جائے, کوئی دکھ درد تکلیف آ جائے تو وہ ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو وہ وکیل تو پاکستان میں پنجاب میں بڑے سارے ہیں اور بڑے بڑے اچھے بھی ہیں اور بڑے بڑے کمپیٹنٹ بھی ہیں. لیکن کمپیٹنسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ دل میں احساس رکھتے ہو اپنے چھوٹے بھائیوں کا, اپنے وکلا برادری کا, تو پھر سمجھ لیں آپ سونے پر سہاگ ہیں. میں جب بھی کبھی کسی کو ایسا معاملہ ہوتا ہے تو وہ مجھے خود کال کر لیتے ہیں کہ ہاں ابھی کوکر کی معاملہ بنے ہیں, تو میں بتاتا ہوں کہ بھائی جان یہ ہے, تو وہ فوراً سے پہلے میری اصلاح بھی کرتے ہیں, میری مدد بھی کرتے ہیں, میرے ساتھ کھڑے بھی ہوتے ہیں. تو وکیل برادری میں سارے وکیل ویسے بھائی ہیں, لیکن سید فرحاد علی شاہ صاحب جو پروسیکیوٹر جنرل اس وقت پنجاب ہیں وہ ذرا اسپیشلی ذرا بڑا پیار بھی کرتے ہیں. کہیں معاملات کوئی پوچھ گچھ کرنی ہو تو وہ بھی ان سے پوچھ لیتے ہیں, قانون میں جناب ان سے کوئی مدد لینی ہو وہ لے لیتے ہیں, اور ویسے بھی کوئی مشکل پریشانی ہو تو وہ ساتھ خود بخود ہی کھڑے ہو جاتے ہیں, بغیر انہیں کہنا بھی نہیں پڑتا. تو یہ ایک بڑے پیار والی صلاحیت ہے. سب سے پہلے تو اپنے اور اپنی فیملی کے بارے میں بتائیں. فیملی میں ٹوٹل ہم 3 بھائی ہیں, 2 سسٹرز ہیں, والد والد ہیں, اور آگے سے میری شادی اور میری ایک بیٹی ہے الحمدللہ. زبردست. وکالت کی طرف کیسے انٹری ہوئی؟ شوق تھا وکالت کروں, پہلے شوق تھا پنجاب پولیس میں جانے کا. ٹھیک ہے. 1-2 دفعہ اپلائی کیا, انسپیکٹر کی 1 دفعہ سیٹ آئی تھی سب انسپیکٹر کے لیے, تو نہیں پھر ہو سکا, تو پھر شاید حکمت میں تھا اپنا وکالت کرنا. پھر وکالت کے پروفیشن میں چلے گئے. الحمدللہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یار جس ادارہ الحمدللہ جس پروفیشن میں گیا ہوں یہ بڑا عزت والا ادارہ ہے, الحمدللہ ہر کوئی عزت کرتا ہے, یہ بڑی بات ہے الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. زبردست. بچپن کے کوئی ایسے دوست جن سے ابھی بھی دوستی ہو؟ مشکل ہے, دوست ہوا کا رخ ہوتے ہیں, اچھا, اس کے مطابق ہی چلتے ہیں. آپ کوشش کر بھی لیں تو وہ شاید آپ کے ساتھ اس وقت ہی چلتے ہیں جب آپ کامیاب ہوں. الحمدللہ کسی مقام پر ہوں تو سارے پرانے سے پرانے دوست بھی رابطہ کرتے ہیں کہ حال کو کر سکتا ہوں, لائف سٹوری بھی کیا تھی, ہم سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں یہ کیا وہ کیا, لیکن ایسے کوئی پکی دوستی والا سین نہیں رہا کسی بچپن کے دوست کے ساتھ. زبردست. اچھا, آپ کی زندگی کی پہلی کمائی کتنی تھی اور اسے خرچ کیسے کیا؟ وکالت کی زندگی کی پہلی کمائی میں نے ایک پارٹی سے 1500 روپیہ فیس لی تھی, مجھے آج بھی یاد ہے. اچھا. ہاں جی, وہ ایک خاتون تھی, اس نے مجھے ایک 500 کا نوٹ دیا تھا اور باقی وہ 100 کے نوٹ تھے, اور اس نے ایسے مٹھی میں لپیٹ کے مجھے فیس دی, تو میں بڑا خوش ہوا. اچھا. تو وکالت کا پہلا دن میں موٹر سائیکل پر عدالت میں جاتا تھا, لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے وقت کے ساتھ ساتھ الحمدللہ تبدیلی آتی گئی. پھر اللہ کا شکر ہے کہ اس وکالت سے الحمدللہ نام بھی کمایا ہے, مال بھی کمایا ہے, عزت بھی کمائی ہے الحمدللہ. تو پھر فیس بھی بڑھتی گئی, معیار بھی بڑھتا گیا. صحیح. تو آپ نے جو 1500 وصول کیے تھے, آپ کی پہلی کمائی تھی, اسے خرچ کہاں پہ کیا؟ خرچ
500 रुपये अपने पास रखा था और 1000 रुपये घर आकर दे दिया था खुशी के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह वसाइल तो बेहतरीन थे, लेकिन खुशी थी कि यार पहली हाथ की कमाई है, घर पर दूंगा, घर वाले खुश होंगे। और ये कितने साल पहले की बात है जब आप तकरीबन 10-11 साल पहले की बात। और अभी आप महाना कितना कमाते हैं? ये पर्सनल सवाल हो जाएगा, लेकिन बहुत सारे वकला को मोटिवेशन मिलेगी, बहुत सारे स्टूडेंट्स। वकालत दरवेशों का पेशा है, ठीक है, खुलूस नीयत के साथ आप इसको करें तो आपको इसका बड़ी इज्जत के साथ साथ पैसे भी इकट्ठे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मिलियंस में चले जाते हैं, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, जबरदस्त। अभी आप एक केस का कितना चार्जेस करते हैं? केस पे डिपेंड करता है। कोई ऐसा चीज, कोई मर्डर केस आ गया तो उसकी फीस ज़्यादा होती है, कोई इंजरी केस आ गया उसकी फीस कम है, कोई चेक केस आ गया, कोई प्रॉपर्टी केस आ गया, कोई लड़ाई झगड़े का केस आ गया, कोई कब्जे का केस आ गया। वो फिर डिपेंड करता है कि आपके पास कैसा साइल है और क्या उसकी मैटर क्या है, उसके मुताबिक फिर हम फीस चार्ज करते हैं। सही। अच्छा, कहा जाता है कि वकला हजरात केस को जानबूझ के लटकाते हैं, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह इस बात में कितनी सच्चाई है? काफ़ी हद तक सदाकत है इसमें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश ये होती है कि चलो हमारा काम तेज़ है तो इसको तेज़ी के साथ निपटा दें। और आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मैं कहूँगा, हलफ देता हूँ इस बात का अल्हम्दुलिल्लाह कि बड़े सारे ऐसे साइलीन हैं जो बेचारे गरीब होते हैं, यतीम होते हैं, माड़े होते हैं, तो मैं उनसे फीस भी नहीं वसूल करता। अच्छा। और कई लोग ऐसे भी हैं कि जो बेचारे काम की कोशिश किया, चलें वकील की मुकद्दर में हर दफ़ा जीत तो नहीं होती, कभी कभी इंसान नाकाम भी हो जाता है। कोई ऐसा साइल आया ना कि वकील साहब बड़ी मुश्किल है पैसे जोड़ के तुम वापस देते थे, यकीन करें मैंने फीस भी वापस कर दी है। अच्छा, आपका इन दिनों सोशल मीडिया पे टिकटॉक स्टार मिस्टर पतलू, उनके साथ एक वाकया बड़ा ट्रेंडिंग में है, वो क्या इशू है? वो शुरू से लेकर एंड तक बताएं, इशू है क्या? वो एक खातून है राबिया असलम, वो उसकी बीवी है। उसने 2020 या 21 में आई थिंक उससे शादी की थी। निकाह नामा रजिस्टर्ड है पूरे पाकिस्तान में, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं उसको। इसने 2025 में 4 जनवरी को उसको तलाक दे दी। जब तलाक दी, वो खातून ने मुझसे रब्ता किया कि वकील साहब मुझे आपकी मदद दरकार है। मैंने उसने कैसे आप तक अप्रोच? वो इंग्लैंड से उसने मुझे कॉल की व्हाट्सएप पे ना, मुझसे रब्ता किया, मेरा सोशल मीडिया पे नंबर लगा हुआ है, ठीक है। उसने मुझसे रब्ता किया कि जनाब इस तरह से मुझे आपकी मदद दरकार है। मैंने देखा, उसने जब मुझे डॉक्यूमेंट सेंड किए तो मैंने वेरिफिकेशन भी की। मुझे पता था कि यार ये सेंसिटिव सा मैटर है। मैंने 10-15 दिन लगाकर उसको पूरी जांच पड़ताल की। जब मुझे पता चल गया कि ये हकीकत पर मबनी है तो फिर मैंने कदम उठाया कि चलो यार इसकी मदद करते हैं। लेकिन जब मैंने मदद के लिए मैदान में उतरा तो मुझे नहीं पता था कि लोग मुझे इतना क्रिटिसाइज करेंगे, लोग मेरे मुतल्लिक इतना बेहुदा अल्फाज इस्तेमाल करेंगे। हालांकि वकील का काम होता है काम करना। वकील के पास चोर आता है, डाकू आता है, लुटेरा आता है, काला आता है, चिट्टा आता है, वकील ने उसकी मदद करनी होती है। जाहिर सी बात है कानूनी मदद करनी होती है। फीस लेकर वकील उसको रास्ता बताता है कि यार आप इस। वैसे वकील उनकी मदद नहीं करता? मैं अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी करता हूँ। आप यकीन करें कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर रमजान 100 लावारिस कैदी छुड़वाता हूँ। अच्छा, और उसके हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान का वाहिद वकील हूँ जो हर साल रमजान के महीने में 100 लावारिस कैदियों को छुड़वा कर दफ्तर में लाकर नए कपड़े पहनाकर बस पर बिठाकर घर भेजता हूँ। जब मैं उस केस के मुतालिक जनाब अदालत में गया, लीगल नोटिस भेजा भी, तो लीगल नोटिस पे जनाब वो शोर शराबा शुरू हो गया। और फिर जनाब जो कंट्रोवर्सी शुरू हुई जनाब, जो फिर उल्ट पुलट जो फिर आपको मैंने आगे पहले भी बताया कि जिस तरह का पीर उस तरह के पैरोकार। पीर गाला कटेगा तो मरीद भी गाला कटनगे, जो पीर बेचारा दुरूद शरीफ सिखाएगा, को जिक्र फिक्र सिखाएगा तो मरीद भी वही करेंगे। फिर जैसा वो ऐसा लोगों ने। अभी आपने एक वीडियो टिकटॉक पे अपलोड की हुई थी, आप फैसलाबाद गए हुए थे। वो पुरानी वीडियो है, वो इसका मामला नहीं है। वो आज से 1.5 साल पुरानी वीडियो है। लोग जो फेक वीडियोस बना रहे हैं आपकी, ये टिकटॉक ना, टिकटॉक एक ऐसा ऐप है, टिकटॉक एक ऐसी ऐप है जिसमें आप ना इसको ट्रेस नहीं कर सकते जब तक बंदे ने अपनी तस्वीर ना लगाई हो। ये एक इंटरनेशनल ऐप है। इसको आप अब ये ज्यादातर लोग इसको जो लाइव चलता है ना, पाकिस्तान में लाइव की इजाजत नहीं है, दुबई में बैठकर, सऊदीया में बैठकर, हाँ जी ऑफिशियल एक्सेस नहीं है इस पे। तो लोग बाहर के ममालिक में बैठकर ना इसको लाइव का इस्तेमाल करते हैं, जिस वजह से ना हमें पता ही नहीं चलता कि जनाब ये किस बंदे ने मेरी वीडियो बना दी, मेरी तस्वीर लगाकर इस तरह जनाब बेहुदा अल्फाज बोल दिए। ये जो केस है मिस्टर पतलू का, ये किन मरहल में पहुंचा है, इसका सोल्यूशन क्या है आपके नज़दीक? देखें जी, हमारा इस्लामिक लॉ है, उसके मुताबिक जो हक महर गैर मुअज्जल लिखा होता है तलाक देने के बाद मर्द ने, वो उसको अदा करना पड़ता है। आप पाकिस्तान के किसी भी जगह चले जाएं, किसी भी अदालत में चले जाएं, हक महर तो इन्हें अदा करना पड़ेगा। कानूनी तौर पर लड़ झगड़ कर नहीं, हमने अपनी अदालत से रहनुमाई लेनी है, मदद लेनी है। इनका वकील खड़ा होगा, हम अपनी तरफ से खड़े होंगे, कंटेस्ट करेंगे। हमें यकीन है इंशाल्लाह ताला हम कामयाब होंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कानून जिनसे आप तब्दीली नहीं कर सकते। इसी तरह जो हक महर निकाह नामे पे लिखा जाता है, इसमें तब्दीली नहीं हो सकती, इसको आपको डिनाई नहीं कर सकते, इनकार नहीं कर सकते, वो आपको अदा करना पड़ता है।
تو جب ہم انشاءاللہ تعالیٰ کورٹ سے فیصلہ لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری فیور میں ہی آئے گا انشاءاللہ. اس کیس کو لے کے آپ مسٹر پتلو کو کوئی میسج دینا چاہیں؟ میری اس سے کوئی ذاتی دعوت نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیس کی حد تک بس وہ میرا مخالف سائل ہے، اس کے علاوہ وہ جناب میرا اسے کسی قسم کی کوئی عداوت نہیں، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں. وہ لوگوں کو انٹرٹین کرتا ہے وہ کرے. اللہ کی ذات نے اگر اس کو عزت دی ہوئی ہے تو میں اس کا کبھی بھی مخالف یا اس کا حاسد نہیں ہوں. یہ مالک کی دین ہوتی ہے. آج کبھی کسی کے پاس عزت، اور عزت جو ہوتی ہے نا، عزت یہ رب کی عطا ہوتی ہے اور یہ وقت کی ہوتی ہے. لوگ اس کو اپنی سمجھ لیتے ہیں. آج وقت ہے اس پہ، آج وقت ہے مجھ پہ، کل وقت شاید مجھ پر نہ ہو یا اس پر نہ ہو. یہ وقت کی تبدیلی کا سارا سما ہے. تو اس لیے اس کو چیز کو کبھی بھی اپنا نہیں سمجھنا چاہیے. انسان ان چیزوں سے گزرتا کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے. آپ نے شادی لو میرج کی یا ارینج میرج؟ یہ ہمارے خاندان میں جو ہے نا وہ پسند کی شادی کا رواج ہے. لطر بندھن کرو، لطر بندھن. صحیح. ارینج میرج؟ ہاں جی، ٹوٹلی ارینج والا. اچھا فہیم صاحب، آپ کو شعر و شاعری سے کتنا لگاؤ ہے؟ ایسا جو اتنا میں شاعری کا شوق نہیں رکھتا، لیکن علامہ اقبال کا ایک خوبصورت سا شعر ہے جو مجھے بڑا ہی پسند ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو یہ اس سے مجھے بڑا لگاؤ، اس سے میں بڑا پیار کرتا ہوں. زبردست. یہ آپ کے بیٹے ہیں؟ یہ جی میرے بھتیجے ہیں. اس کا نام شایان ہے، اس کا نام عبداللہ ہے. یہ بڑے شرارتی ہیں اور جب بھی میں آفس سے آتا ہوں تو جناب یہ جتنی بھی فرمائشیں ہیں اپنے والد صاحب سے نہیں کرتے، مجھ سے کرتے ہیں. بڑا پیار کرتے ہیں مجھ سے. ہاں جی دوستو، فہیم صاحب کے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے پاس آئے ہیں، ان کے بھتیجے ہیں اور ایک بھتیجی ہے. تو میں نے سوچا ان کا بھی ٹیلنٹ چیک کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ شایان. شایان، آپ ہمیں کیا سنائیں گے؟ میں آپ کو نعت سناؤں گا. او اللہ دی آن مائٹی، اللہ اللہ پروٹیکٹ می اینڈ گائیڈ می، اللہ اللہ ڈو یو لو مرسی، اللہ اللہ او اللہ ایکسیپٹ دس پلیز، اللہ اللہ فرام بلو دی یور بیوٹی، اللہ اللہ ڈو یو لو مرسی، اللہ اللہ حسب ربی جل اللہ، اللہ اللہ معافی قلبی غیر اللہ، اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ، اللہ اللہ لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ وہ تنہا کون ہے، اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے، اللہ اللہ مہرباں وہ کون ہے، اللہ اللہ او اللہ سب دلوں کی جان ہے، اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے، اللہ اللہ پیار بھرا ہر ایک اشارہ، اس کا ہر نظارہ، جس نے زمین سے پیار اتارا وہ خود ہوئے گا کتنا پیارا، پیار کے اس کے نہیں شمار، اللہ ہے بس پیار ہی پیار، اللہ ہے بس پیار ہی پیار.